अस्सलामु अलैकुम, वेलकम टू माय चैनल महविश वॉइस। मज़ीद वीडियो अपडेट्स के लिए महविश वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। किसी की जिंदगी पर बीती एक सच्ची दिल लर्जा देने वाली खौफनाक कहानी। आज जो कहानी हम आपको सुनाने जा रहे हैं ये एक शख्स का सच्चा वाकया है। ये कहानी एक ऐसे बच्चे की है जिसे अपनी मुश्किलात बताना तक नहीं आती थी। उस पर क्या बीत रही है वो नहीं बता सकता था, कोई उसका यकीन नहीं कर पाता था। मेरा नाम एरिक है, मैं अमेरिका का रहायशी हूँ। वहाँ के एक गाँव में अपनी फैमिली के साथ रहता था। अपनी जमीनें थी और काश्तकारी का काम था। मेरे दादा बहुत सी अराजी अपने इकलौते बेटे यानी मेरे वालिद के नाम कर गए थे। जब तक दादा जिंदा रहे तब तक सब कुछ ठीक रहा, क्योंकि सारी अराजी, घर, खेत, हर चीज मेरे दादा के नाम पर थी। उन्होंने बहुत मेहनत से ये सब कुछ बनाया था, मगर उनके इंतकाल के बाद सारा कुछ मेरे वालिद के हाथ आ गया। दादा के आगे तो मेरे वालिद साहब बहुत अच्छे बनकर चलते थे। दादा जान ये नहीं जानते थे कि मेरे वालिद बुरी आदतों में पड़ चुके हैं। शराब नोशी की वजह से आहिस्ता आहिस्ता पहले ट्रैक्टर, फिर घर, फिर खेत, माल मवेशी, सब कुछ गया। हत्ता कि हम सड़क पर आ गए। फिर किसी ने मेरे वालिद से कहा कि शहर चले जाओ, वहाँ घर भी सस्ते होते हैं, तुम्हें काम भी मिलेगा, तुम्हारा नशा भी पूरा होता रहेगा और तुम्हारी फैमिली खुद कमाकर अपनी जरूरियात खुद पूरी करेगी। वालिद बहुत खुश हुए और हमें लेकर शहर आ गए। तब मैं 8 साल का था और मुझे ज्यादा कुछ नहीं याद, मगर इतना याद है कि हम एक सस्ता घर ढूंढ रहे थे। मैंने कभी अपनी माँ को अपने वालिद के सामने जबान चलाते नहीं देखा, कोई बहस करते नहीं देखा। अगर मेरे वालिद मुझे जान से मार भी देते तो भी मेरी माँ कुछ नहीं कहती। मेरी माँ ने कभी मेरे हक में एक लफ्ज नहीं कहा। हाँ, मुझे दुख होता था, लेकिन मुझे समझ नहीं आती थी कि ऐसा क्यों है। मेरे वालिद साहब ने हमारे रहने के लिए एक फ्लैट को पसंद किया। मेरी माँ खामोश रही। वो बहुत ही कोई पुराना और बोसीदा किस्म का फ्लैट था। पापा काफी देर तक फ्लैट के मालिक से बात करते रहे। हम दूर खड़े देखते रहे। उसके बाद पापा हमें हमारे नए फ्लैट में ले गए। ये सब कुछ नया था। कहाँ गांव की खुली सरजमीन, भागने दौड़ने को खुले मैदान, कहाँ ये पुराना सा फ्लैट, और एक अजीब सी बू आ रही थी। मेरे लिए तो ये बात ताज्जुब का बाइस थी कि इतने से घर में इतने सारे लोग कैसे रहते हैं। मैं दरअसल बिल्डिंग को एक घर ही समझ रहा था। उसके बाद हम अपने फ्लैट में चले गए। फ्लैट में जाकर मुझे मेरा रूम खुद तो सिलेक्ट करने नहीं दिया गया, जो पापा ने कहा हाँ कि ये तुम्हारा रूम है। मैं चुपचाप उस रूम में जाकर बैठ गया। थोड़ा बहुत सामान जो हम साथ लाए थे उसे अम्मी सेट करने लग गई और मैं अपने छोटे से खिलौने के साथ खेलने बैठ गया। मुझे ये तक मालूम नहीं था कि स्कूल भी कोई चीज होती है। वहाँ गांव में भी हमसे कोई मिलने नहीं आता था, ना हम किसी के पास जाते थे। अगर कोई हमारे खेत के करीब भी आता था तो मेरे पापा उसे झगड़ा करके लोगों को भगा देते थे। मुझे कुछ दुनिया का ज्यादा पता नहीं था। स्कूल क्या होता है, एजुकेशन क्या होती है, मुझे किसी चीज का कोई इल्म नहीं था। मेरे नजदीक जिंदगी का मतलब था सुबह को उठकर खाना खाना और जब भी पापा गुस्से में हो एक साइड पर होकर बैठ जाना, अपने रूम में चले जाना, आंखें बंद करके सोचना कि बाहर कुछ भी नहीं हो रहा। पापा गुस्से में हो तो उनसे बात नहीं करनी, उनके करीब नहीं जाना, और जब पापा रात को शराब पी रहे हो तो उस वक्त तो बिल्कुल भी उनके पास नहीं जाना, ना ही अपने रूम से बाहर आना है। घर बहुत छोटा सा था, लेकिन अम्मी ने कुछ नहीं कहा। मैं भी चुप रहा, पापा की डर की वजह से कहीं पापा गुस्सा ना कर जाएं। कुछ दिन गुजरे, मैं फ्लैट से थोड़ा बाहर निकला। जब पापा घर में नहीं थे तो चुपके से बाहर आया कि मैं देखूं तो सही आसपास कौन है, शायद मेरी उम्र का कोई हो जिसके साथ मैं खेल सकूं। आसपास काफी सारे फ्लैट्स थे, लेकिन कोई भी हमसे मिलने नहीं आता था, ना ही कोई हमसे बात करता था। मैं बाहर खड़ा चुपचाप लोगों को आते जाते देखता रहा।
लोग मुझे अजीब नजरों से देखते और फिर अनदेखा करके चले जाते। बच्चे तो थे मगर मेरे साथ खेलने पर कोई तैयार नहीं था। किसी को मेरी तरफ देखना तक गवारा नहीं था। मैं खामोशी से चुपचाप सर झुकाए वापस अपने फ्लैट में आ गया और अपने रूम में जाकर दरवाजा लॉक कर लिया। और तब उस वक्त उदासी के उस लम्हे में उस चीज की शुरुआत हुई, एक नई शुरुआत जिसने मेरी जिंदगी बदल दी। वहां से मेरा बचपन खत्म होना शुरू हुआ। एक बुरे ख्वाब की शुरुआत, एक बुरा ख्वाब जो कोई देखना नहीं चाहता, कोई सुनना नहीं चाहता, एक तकलीफदा सफर जिसने मेरा सब कुछ मुझसे छीन लिया। मेरा बचपन, मेरे खिलौने, मेरी जिंदगी का मकसद, कुछ भी तो नहीं रहा मेरे पास उसके बाद। मैं अपने टेडी बेयर के साथ खेल रहा था कि अचानक मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे मेरे आसपास कोई है, जैसे किसी की सांसें दूर से हवा में तैरती आ रही हों। मैंने उसे अपना वहम समझा क्योंकि आसपास तो कुछ था ही नहीं। मैं दोबारा खेलने में लग गया। इतने में मुझे अपने पलंग के सरहाने कदमों की चाप सुनाई दी, जैसे कोई मेरे पलंग के सरहाने चल रहा हो। मैंने उसे भी अपना वहम जाना, लेकिन अब दिल में थोड़ा थोड़ा डर लगना शुरू हुआ था। पता नहीं क्यों, तन्हा तो मैं वहां भी होता था तो वहां तो ऐसा कुछ भी कभी महसूस नहीं हुआ। मैंने चुपचाप अपने रूम के चारों तरफ देखना शुरू कर दिया। इतने में मेरे पलंग के साथ पड़ा गुलदान एक झनाके के साथ गिरकर टूटा और साथ ही मेरे कपड़ों की अलमारी अंदर से धड़धड़ाने लगी। मैं डर के मारे फौरन उछलकर अपने कंबल में घुस गया और कांपने लगा। आंखें जोर से बंद कर ली कि मुझे कुछ सुनाई ना दे। फिर मुझे अलमारी का दरवाजा खोलने की आवाज आई। अलमारी चूंकि पुरानी थी तो चरचराहट भी बहुत तेज हुई। फिर ऐसा लगा कोई अलमारी से बाहर आ गिरा हो। थप की आवाज बहुत तेज थी। मैंने मजबूती से आंखें बंद कर रखी और सांस रोक ली। अब जैसे कोई घसीटता हुआ मेरे पलंग के करीब आ रहा था। आवाज मेरे हलक में घुटकर रह गई थी। मैं चिल्लाना चाहता था, अम्मी को आवाज देना चाहता था, अब्बू को बुलाना चाहता था, मगर खौफ और दहशत से मेरी सांस तक जैसे रुक रही थी। तो आवाज कैसे निकलती? अब वो चीज सरकती हुई मेरे पास पहुंच चुकी थी। मैं जोर से दोनों आंखें बंद की ये सोचने की कोशिश कर रहा था कि कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। मैं उसकी सांसों की आवाज को बिल्कुल अपने कंबल के पास, अपने चेहरे के करीब महसूस कर रहा था। उसकी आवाज में हल्की हल्की से गुर्राहट थी, बामुश्किल जैसे सांस ले पा रही हो। जब वो अपनी सांस को अंदर की जानिब खींचती तो ऐसा महसूस होता जैसे रोने जैसी आवाज आई हो, जैसे सिसकियां। कभी वो मुझे अपने बेड के नीचे महसूस होती, कभी अपने सरहाने, तो कभी अपने लेफ्ट साइड पर। न जाने कितनी देर गुजर गई उस चीज को मेरे इर्द गिर्द घूमते हुए। आज भी सोचता हूँ, रो पड़ता हूँ कि एक 8 साल का बच्चा जो कुछ समझता नहीं था, उसका कोई मददगार भी नहीं था, वो उस रूम से निकलता कैसे? न जाने कितनी देर गुजर गई। मैं एक ही पोजीशन में लेटा रहा। वक्त का भी कुछ पता नहीं था। मैं बस बुत बना पड़ा रहा। लगता था अगर जरा सा भी हिला तो वो चीज मुझे पकड़ लेगी। उसकी अजीब अजीब आवाजें मुसलसल मुझे आ रही थी। मैं बस किसी तरह मम्मा पापा के रूम तक पहुंच जाना चाहता था। दिल में दुआ मांग रहा था कि एक बार वो मेरे रूम में आ जाएं, मगर वो लोग कभी पहले भी मेरे रूम में रात को आए ही नहीं थे, तो अब कैसे आते? फिर वो हुआ जो मेरी तवक्कात के बिल्कुल खिलाफ था। किसी ने बहुत जोर से मेरा कंबल खींचा। बस वही एक पल हिम्मत का था। मैंने दौड़ लगा दी, बेड से सीधा उतरा और भागते हुए तेजी से रूम का लॉक खोला। उसी तेजी में उस चीज ने भी मुझे पकड़ने की कोशिश की, मगर पकड़ ना सकी। उसका नाखून था या पता नहीं किया, जो मेरे बाजू में बहुत जोर से एक लंबा सा कट लग गया, मगर मैंने परवाह नहीं की और दरवाजा खोल दिया। मैं तेजी से भागने की कोशिश में लड़खड़ाया भी, मगर खुद को गिरने से रोक दिया और सीधा मम्मा के रूम के डोर से जा टकराया। दरवाजा बंद था। दरवाजे का हैंडल घुमाकर खोलने की कोशिश की, मगर अंदर से लॉक था। कोई और रास्ता ना पाकर मैंने दरवाजा पीटना शुरू कर दिया और साथ ही जोर जोर से पुकारना शुरू कर दिया, मॉम, डैड, दरवाजा खोलें, वो मार देगा मुझे। प्लीज मॉम, जल्दी खोलें, हेल्प मी, खोलें दरवाजा प्लीज। मैं अपने रूम की तरफ खौफ की वजह से देख भी नहीं रहा था। मुझे लग रहा था जैसे कुछ है जो करीब आता जा रहा है,
कुछ ऐसा जो मुझे निगल लेगा। मेरा पुकारना तब बंद हुआ जब किसी की सांस का धुआं मुझे अपने चेहरे पर महसूस हुआ। मैं बिल्कुल सुन पड़ गया और पहली बार वो चीज बोली, मगर सांस में वो मेरी पीठ के साथ जुड़ी खड़ी थी और उसका मुंह मेरे कंधे पर था। तुम्हें मर जाना चाहिए। ये सरगोशी मेरे रहे सहे आवाज भी छीन गई। शायद मैं गिर पड़ता, मगर दरवाजा खुल गया और मैंने देखे बगैर ही कि कौन है टांगों से लिपट गया और बताना शुरू कर दिया। मेरे कपड़ों की अलमारी में कोई है, वो बाहर आता है। मेरे बेड के पास भी था, यहाँ भी था और अभी मेरी टूटी फूटी कहानी अधूरी थी। मैं खौफ से शल था, पूरी जान से कांप रहा था कि एक जोरदार थप्पड़ मुझे होश में ले आया। थप्पड़ इतना जोर का था कि मुझे लगा कि शायद मैं अंधा हो गया हूँ। मैं जिनसे लिपटा था वो पापा थे। जरा होश आया तो देखा मम्मा बेड पर थी और पापा मेरे सामने खड़े मम्मा को कह रहे थे कि अब ये इस तरह की हरकतें करेगा हमारी तवज्जो हासिल करने के लिए। काफी दिनों से इसे छोड़े हुए हो, इसी चीज का ये फायदा उठा रहा है। वहाँ हर 4 दिन बाद उसकी मरम्मत होती थी तो सही रहता था। शहर में लोगों के सामने मैं तमाशा नहीं चाहता, उसी चीज का ये फायदा उठा रहा है। अपनी कोई ना कोई जिद मनवाना चाहता है, सब तुम्हारी वजह से। वो मम्मा पर गरजे। मम्मा ला ताल्लुक बनी रही और करवट बदलते बोली कि इस मसले को तुम ही हैंडल करो, मुझे सोने दो। खुद हैंडल का मतलब मैं अच्छे से समझता था। पापा जैसे ही अपना बेल्ट उठाने को मुड़े, मैं उनके रूम से बाहर भागा और दरवाजा भी बंद कर दिया कि अब फिर से मुझे वो मार ना पड़ जाए, क्योंकि फिर कई दिनों तक मेरी खाल जलती थी और हड्डियां दुखती थीं। पापा के पास यही हल होता था हर चीज का, जब कोई बात ना सुननी हो या मुझे चुप करवाना हो या कभी जब जवाब ना देना हो। मैं फिर बाहर खड़ा था उसी अंधेरे और वीराने में। हर तरफ खामोशी थी। मैंने सुनने की कोशिश की मगर कोई आवाज नहीं आई। अपने रूम में तो मैं जा ही नहीं सकता था, मगर चारा और कोई था ही नहीं। फिर क्या करूं? एक बच्चा क्या सोच सकता है, क्या प्लानिंग कर सकता है? कुछ भी नहीं। मैं थक गया था तो वहीं जमीन पर बैठ गया, मम्मा पापा के रूम के दरवाजे से सर टिकाकर। सर्दी बहुत थी मगर मजबूरी थी। मेरी आंख कब लग गई नहीं जानता। अगली सुबह जब मेरी आंख खुली तो मैं अपने बेड पर था। पता नहीं मैं अपने बेड पर कब आया, कैसे आया, कौन लाया, मैं नहीं जानता। कमरे में सूरज की रोशनी आ रही थी, पुरसुकून माहौल था। मैं चुपचाप पड़ा रात वाले वाक़ये को सोच रहा था। इतने में मम्मा मेरे रूम में आई और मुझे जागता देख मुझसे पूछा, कल रात कुछ हुआ था क्या? मैंने डरते डरते सारी बात बता दी। यकीन दिलाने के लिए अपने बाजू पर लगा कट भी दिखाया, जिस पर से अब खून जम गया था। ओ बेटा, कल रात मैं और पापा कुछ ज्यादा ही ड्रिंक कर चुके थे, इसलिए हमें कुछ याद ही नहीं। तुमने जरूर कोई बुरा ख्वाब देखा है। ऐसा कुछ नहीं है। चलो आओ, हम दोनों मिलकर तुम्हारी अलमारी चेक करते हैं, और अगर कुछ नहीं निकला तुम्हारी अलमारी से तो समझ जाओ कि ये सब तुम्हारा वहम था। ये सुनना था कि मेरा खून ठंडा पड़ गया। मैं मारे डर के सहम गया। नहीं मामा, अलमारी के पास नहीं जाऊंगा। प्लीज मम्मा, मुझे फोर्स मत करें। मम्मा ने मेरा बाजू पकड़ा और तकरीबन मुझे घसीटते हुए अलमारी तक ले गई। मैं झटपटाता रहा, मिन्नतें करता रहा, मगर उन्होंने मेरी एक ना सुनी और ले जाकर अलमारी के आगे खड़ा कर दिया। जैसे ही उन्होंने अलमारी खोली, मेरा दिल धक से रह गया। मैंने अपनी दोनों आंखें मजबूती से बंद कर ली। ये देखो क्या है, इसमें कुछ नहीं, तुम्हारे कपड़े लटक रहे हैं, तुम्हारा सामान पड़ा हुआ है, ये देखो। उन्होंने अलमारी के अंदर लकड़ियों को बचा बचा कर मुझे यकीन दिलाने की कोशिश की कि देख लो ये सारी गलत फहमी थी। अपने हिसाब से मम्मा मुझे यकीन दिलाकर वापस चली गईं। थोड़ी देर बाद पापा ने मुझे अपने पास बुलाया। मैं गया तो उन्होंने मेरा सर अपने दोनों हाथों से पकड़ा और कहा, रूम में कुछ नहीं है, जो है तुम्हारे इस छोटे से सर में है। उल्टी सीधी बातें सोचना छोड़ दो। मम्मी पापा को इतना परेशान नहीं करते। जाओ अपने रूम में, शाबाश। मुझे मजबूरन अब उसी रूम में वापस आना था। मैं रात से डर रहा था। रात आने से पहले मुझे कुछ करना था। मेरा जहन, जो तब बहुत छोटा सा था, बहुत तेजी से काम कर रहा था।
مجھے مختلف موویز یاد آ رہی تھی۔ اب مجھے خود کچھ کرنا ہے، میرا کوئی یقین نہیں کر رہا، جو کرنا ہے اپنے لیے خود کرنا ہے، میں اپنے آپ سے مخاطب تھا۔ پھر میرے ذہن میں ایک ترکیب آئی، میں ماما کے پاس گیا، ان سے کچھ پیسے مانگے کہ میں باہر اپنے لیے کینڈیز لینے جا رہا ہوں، اور اتنا تو میں جانتا تھا کہ وہ مجھے پیسے تو دے دیں گی لیکن میری بات نہیں سنیں گی۔ انہیں یہ سب سے آسان طریقہ لگتا تھا، پیسے دے دو، اسے باہر بھیج دو، اور اسی چیز کا میں نے فائدہ اٹھایا۔ ماما سے پیسے لے کر میں باہر گیا، کچھ دیر تک سوچتا رہا کہ یہ جو میں سوچ رہا ہوں کیا مجھے وہ کرنا چاہیے۔ میں نے اپنی چھوٹی سی سائیکل اٹھائی اور نکل پڑا۔ مجھے پوری کوئی 20 منٹ لگے، اس کے بعد میں اپنی منزل پر پہنچا۔ یہ ایک چرچ تھا۔ میں نے سائیکل کو چرچ کے گیٹ سے جوڑ کر کھڑا کیا اور چرچ کے اندر داخل ہو گیا۔ ادھر ادھر دیکھا، اس وقت چرچ میں کوئی نہیں تھا۔ میرے دل میں نا امیدی بڑھنے لگی۔ میں نے سوچا یہاں بھی کوئی میری مدد نہیں کرے گا۔ میں وہیں ایک بینچ پر بیٹھ گیا۔ اتنے میں نے سامنے ایک فادر کو آتے دیکھا۔ مجھے اکیلا بینچ پر بیٹھے دیکھ کر وہ میرے پاس آئے اور پوچھنے لگے، تمہارے ممی پاپا کہاں ہیں بیٹا؟ یہ تم اکیلے ہی آئے ہو؟ میں رو پڑا، فادر کو ساری حقیقت بتا دی۔ انہوں نے سب کچھ سنا اور کہا، ٹھیک ہے، میں تمہاری مدد کرنے کو تیار ہوں، مگر ہم ایسے مدد نہیں کر سکتے۔ کچھ لیگل فارمیلٹیز ہوتی ہیں جن کو پورا کیا جاتا ہے، اور اس کے لیے تمہارے ممی پاپا کا تمہارے ساتھ ہونا بہت ضروری ہے۔ اس بات پر میں چپ ہو گیا کہ ممی پاپا کہاں سے لاؤں؟ سمجھ گیا، یعنی وہ تمہارا یقین نہیں کرتے، صحیح؟ انہوں نے سوالیہ نظروں سے مجھے دیکھا۔ میں نے اپنا جھکا ہوا سر ہاں میں ہلا دیا، جیسے یہ میرے لیے بہت شرم کی بات ہو۔ کوئی بات نہیں، ہم پہلے کچھ ٹرائی کریں گے، انہوں نے مجھے تسلی دی، اور کل تم مجھے آ کر بتاؤ گے کہ کیا ہوا، ٹھیک ہے؟ میں یہاں ہوں تمہیں سننے کے لیے اور تمہارا ساتھ دینے کے لیے، اور اگر کچھ ثابت ہوگا تو میں خود تمہارے ممی پاپا سے جا کر بات کروں گا۔ پھر انہوں نے مجھے ایک لاکٹ دیا اور کہا اسے گلے میں ڈال لو۔ ایک پانی کی چھوٹی سی بوتل دی اور کہا جب وہ چیز تمہارے سامنے آئے اس پر یہ تھوڑا سا پانی چھڑک دینا، اور رات کو سونے سے پہلے یہ پانی اپنے چہرے، اپنے ہاتھوں کو، اپنے پیروں پر، اپنے بستر پر تھوڑا تھوڑا چھڑک دینا، اور خیال رہے یہ پانی ختم نہیں ہونا چاہیے، اور ساتھ ایک شاپر میں کافی سارا نمک کہ اسے اپنے بیڈ کے اور الماری کے چاروں طرف اسی طرح لگانا ہے کہ ایک حصار بن جائے۔ مگر بہت تسلی ہوئی۔ میں سارا سامان لے کر فادر کا شکریہ ادا کر کے اور کل ان سے ملنے کا وعدہ کر کے چرچ سے نکل آیا۔ مجھے گھر پہنچنے کی جلدی تھی۔ پاپا کے آنے سے پہلے مجھے یہ سامان اپنے کمرے میں چھپانا تھا۔ میں جلدی جلدی گھر پہنچا، سارا سامان اپنے بیڈ کے نیچے چھپا دیا۔ اب رات کا انتظار تھا، اور رات آئی کیونکہ وہ تو روز آتی ہے، اور جیسے ہی رات کے 12 بجنے میں کوئی 5 منٹ رہتے تھے، میں نے جلدی جلدی بیڈ کے نیچے سے اپنا سارا سامان باہر نکالا، لاکٹ کو چوم کر اپنے گلے میں ڈالا، پانی نکالا اور بیڈ پر چھڑکا، خود کو لگایا، نمک سے اپنے بیڈ اور الماری کے چاروں طرف ایک حصار بنایا، اور بھاگ کر بیڈ پر چڑھ کے بیٹھ گیا اور آدھے تک خود کو کمبل میں ڈھانپ لیا۔ لاکٹ ہاتھ میں پکڑے چپ چاپ الماری کو دیکھنے لگا۔ لاکٹ یعنی کراس کا رخ بھی میں نے الماری کی طرف رکھا۔ ہر گزرتا لمحہ میرے دل کی دھڑکن کو تیز کر رہا تھا۔ میری نظریں الماری پر جمی ہوئی تھی۔ سخت سردی تھی، مگر میں سردی سے زیادہ ڈر کی وجہ سے کانپ رہا تھا۔ میری آنکھ کھلی تو میں نے خود کو اپنے بستر پر پایا۔ کافی دیر تک چھت کو گھورتا رہا، آہستہ آہستہ کچھ یاد کرنے کی کوشش کرنے لگا۔ میری یادداشت ہلکی ہلکی واپس آنے لگی۔ میرے سر میں شدید درد تھا اور جسم جیسے ٹوٹ رہا تھا۔ شاید مجھے بخار تھا، کیونکہ ساتھ سائڈ ٹیبل پر دوائی رکھی تھی جو میں نے پہلے نہیں دیکھی تھی۔ میں نے اٹھنے کی کوشش کی مگر اٹھ نہیں پایا۔ میں نے اپنے چاروں طرف نظر دوڑائی اور پھر مجھے یاد آنے لگا۔ میں نے اس کونے پر نظر دوڑائی جہاں ٹینٹ ہاؤس تھا، میرے بیڈ کے سیدھی طرف یا شاید الٹی طرف۔ میں یاد کرنے کی کوشش کرنے لگا کہ لڑکی کی لاش میرے بستر کے کون سی طرف پڑی تھی۔ یہ میرا بستر ان دونوں بستروں کے بیچوں بیچ رکھا ہے۔ مجھے اس کونے سے خوف آ رہا تھا جہاں ٹینٹ تھا، کیونکہ اس کے سامنے ہی تو ماں نے اپنے بیٹے کو ذبح کیا تھا۔ باتھ روم کا دروازہ بھی مجھے خوفزدہ کر رہا تھا، کیونکہ وہ معصوم بچہ اسی باتھ روم میں ڈوب کر مرا تھا۔
میں اسی روم سے کہیں دور چلے جانا چاہتا تھا۔ میں الماری کی طرف چور نظروں سے دیکھتا اور اپنی نظر دوبارہ پھیر دیتا۔ میں اس الماری کو دیکھنا نہیں چاہتا تھا، مگر میری مجبوری تھی کہ میں اٹھ نہیں پا رہا تھا۔ ہر طرف خاموشی تھی، مگر میرے ننھے سے ذہن میں سوالات تھے جن کے جواب مجھے معلوم کرنے تھے۔ تھوڑی ہی دیر گزری تھی کہ مما نے روم میں جھانکا۔ میں ڈر گیا، یا مجھے پہلی بار اپنی ہی ماں سے خوف آنے لگا۔ مجھے جاگتا دیکھ کر وہ مسکراتے ہوئے بولی، میرے پاس آئیں۔ میں تھوڑا سنبھلا، مگر لیٹا رہا اور ان کے بیٹھنے کے لیے جگہ بنائی۔ انہوں نے مسکراتے ہوئے میرے پیشانی پر ہاتھ رکھا، بخار چیک کیا اور مسکراتے ہوئے بولی، میرا شہزادہ بالکل ٹھیک ہے۔ ماں کا پیار سے بات کرنا تھا کہ میں اٹھ کر ان کے سینے سے لگ گیا اور جلدی جلدی بتانے لگا، ماما کیا آپ جانتی ہیں مجھے کیا ہوا تھا اور آپ لوگ کب آئے؟ آپ لوگ تو نہیں تھے گھر میں اور ہمارے گھر میں کوئی اور تھا۔ آپ سب کہاں چلے گئے تھے؟ آپ کو نہیں پتا یہاں کیا ہوا تھا؟ میں نے سوالیہ نظروں سے اپنی ماں کو دیکھا۔ ماما پیار سے میرے سر پر ہاتھ پھیرتی ہیں اور کہنے لگی، ساری غلطی میری ہے، مجھے تم پر دھیان دینا چاہیے تھا۔ ماں ہو کر میں اتنی غافل کیسے ہو گئی کہ مجھے یہ تک پتا نہ چل سکا کہ میرے بیٹے کو نیند میں چلنے کی عادت ہے۔ تم نیند میں چلتے چلتے باہر کا دروازہ کھول کر سیڑھیوں سے نیچے گر گئے۔ اوپر جو ایک بوڑھے چائنیز انکل رہتے ہیں، انہوں نے بتایا کہ ان کا پالتو کتا لگاتار بھونکے جا رہا تھا۔ جب کافی دیر تک اس کا بھونکنا بند نہ ہوا تو میں نے سوچا شاید یہ باہر جانا چاہتا ہے۔ انہوں نے اپنے کتے کو پٹا باندھا اور جیسے ہی دروازہ کھولا، کتا اپنا پٹا چھڑا کر نیچے کی طرف بھاگا۔ یہ اس کے پیچھے بھاگے تو ان کی نظر تم پر پڑی۔ بڑا عجیب خپتی سا بڈھا ہے، عجیب عجیب باتیں کر رہا تھا۔ یہ وہ جاہل لوگ ہیں جن کو بیماری کا نہیں پتا، یہ بس اپنے پرانے فلسفے لا لا کر دوسروں کو پاگل بناتے ہیں۔ خیر اس بات کو جانے دو، کل ہم تمہیں ڈاکٹر کے پاس لے کر جائیں گے تاکہ تمہاری یہ بیماری ختم ہو جائے۔ ماما تو چلی گئی اور میں فادر کے پاس جانے کا سوچنے لگا، مگر جاتا کیسے؟ میرا ایک ایک جوڑ دکھ رہا تھا۔ بخار کی وجہ سے مجھے ٹی وی لاؤنج میں ٹی وی کے آگے صوفے پر لیٹنے کی اجازت مل گئی تھی۔ آگے کی 2 راتیں میں نے وہیں گزاری۔ طبیعت کو سنبھلی میں دوبارہ فادر کے پاس پہنچ گیا اور ایک ایک حرف فادر کو بتا دیا۔ فادر نے مجھے کچھ دعائیں لکھ کر دی اور ساتھ ہی بائبل بھی دی۔ وہ چھوٹی سی تھی اور مجھے کہا یہ پڑھ کر سویا کرو۔ میں گھر آیا، بائبل کو اپنے روم میں رکھا، بیڈ پر بیٹھ کر دعائیں پڑھیں اور روم سے چلا گیا۔ میں انتظار کر رہا تھا فادر کا، کیونکہ انہوں نے مجھے کچھ نہیں کہا تھا سوائے دعائیں اور بائبل پڑھنے کے اور شام کو میرے گھر آنے کا وعدہ کرنے کے۔ اب بس انتظار تھا ان کے آنے کا۔ پاپا کے آنے کا وقت بھی ہونے والا تھا۔ پھر کچھ دیر میں پاپا بھی آ گئے، مگر فادر نہیں آئے۔ میں نا امید ہونے لگا۔ گہری ہوتی شام مجھے ڈرا رہی تھی۔ میں کچن میں بیٹھا مما کو کام کرتے دیکھ رہا تھا کہ دروازہ بجا۔ میں بھاگ کر دروازے پر گیا اور میری خوشی کی انتہا نہ رہی جب میں نے فادر کا مسکراتا چہرہ دیکھا۔ ان کے چہرے پر ایک اطمینان تھا جو ان کے چہرے کی مسکراہٹ اور اطمینان جانے کیوں دل کو تسلی دیتا تھا کہ سب ٹھیک ہو جائے گا۔ میں مسکراتا کچھ کہتا کہ میرے کندھے پر کسی کا ہاتھ پڑا۔ وہ پاپا تھے۔ تم اندر جاؤ۔ پاپا نے مجھے اندر جانے کا اشارہ کیا۔ میں چپ چاپ چلا گیا، مگر دھیان ان کی طرف ہی لگا رہا کہ کیا کہتے ہیں۔ فادر پاپا کے ساتھ ٹی وی لاؤنج میں بیٹھ گئے۔ وہ لوگ بہت آہستہ آواز میں بات کر رہے تھے۔ کافی دیر تک بات چلتی رہی، مجھے کچھ سنائی نہیں دے رہا تھا، حالانکہ میں دروازے سے ہی لگ کے کھڑا تھا، مگر بیکار۔ پھر پاپا نے مجھے بلایا اور کہا، آج سے تمہاری تربیت کا ذمہ ان پر ہے اور مجھے شکایت نہیں ملنی چاہیے۔ میں کچھ نہیں بولا، مجھے کچھ سمجھ ہی نہیں آیا۔ پھر وقت گزرنے لگا، میں چھوٹی عمر سے ہی فادر کی تربیت میں آ گیا۔ پہلا 1 ہفتہ مجھے چرچ میں ہی رہنا پڑا۔ میں نے فادر کو سب بتایا، مگر نہ جانے کیوں ان کا رویہ بدل گیا تھا۔ وہ بس مجھے بچاؤ کے راستے دعائیں اپنے روم میں رکھنے کے لیے چیزیں دینے لگے۔ اس ٹاپک پر کوئی بات نہ کرتے۔ اس شیشے پر لکھی دعائیں جنہیں کمرے میں لگانا تھا، میں بس وہی کرتا رہا۔ جو وہ کہتے رہے اس سے ایک فائدہ ہوا کہ اب مجھے روم میں وہ عورت نظر آنا بند ہو گئی تھی، مگر کبھی کہیں راستے سے آتے جاتے کسی سنسان گلی میں یا سڑک کی دوسری جانب جب رات ہوتی تھی تو وہ مجھے دکھتی تھی۔
میں اتنا سمجھ گیا تھا اب قریب نہیں آ پائے گی، مگر خوف ساتھ ساتھ چلتا رہا۔ میں کبھی تنہا نہیں رہا، ہر وقت اس کی موجودگی محسوس ہوتی تھی۔ وقت گزرتا گیا، میں اسکول گیا، پھر کالج اسٹارٹ ہوا، دوست بنے، میں خوش رہنے لگا۔ میں نے کبھی کسی کو محسوس نہیں ہونے دیا کہ کیا مسئلہ ہے میرے ساتھ، اور میرا بچپن بھی دوسروں سے الگ رہا۔ ایک دن، وہ دن جب میں کالج جاتے آدھے راستے سے واپس گھر آیا، مما سے فیس کے پیسے لیے، پیسے لے کر نیچے اترا تو باہر کاؤنٹر پر جہاں فلیٹس کے لیے رجسٹریشن ہوتی، ایک جوڑا کھڑا تھا۔ وہ لوگ ہنس ہنس کر آپس میں بات کر رہے تھے۔ میں تو جانے لگا تھا، مگر مجھے میرے جوتے کا تسمہ کھلا نظر آیا، جسے باندھنے کو میں جھک گیا، اور شاید میرا چہرہ جھکا ہوا تھا۔ تبھی ان لوگوں نے بے فکری سے ہمیں موضوع گفتگو بنایا۔ میں سر جھکائے بیٹھا تھا کہ عورت کی آواز آئی، ایسا بھی کیا پیسہ بچانا کہ اپنے بچے کے ساتھ اس فلیٹ میں جا کر رہو جہاں ان کے آنے سے صرف ایک ہفتہ پہلے ماں نے پاگل پن میں آ کر ساری فیملی ختم کر دی اور خود کو الماری میں پھانسی لگا دی۔ میں نے تو اسی دن اس کے برابر والا فلیٹ بھی چھوڑ دیا تھا، وحشت کے مارے۔ دوسرا شخص جو ساتھ کھڑا تھا اس نے بھی حصہ لیا۔ میں نے بتا دیا تھا سب، مگر پھر بھی یہ لوگ رہنے آ گئے، اور بچے کی چیخیں تو ہمیں بھی پتہ چلا کہ آ رہی ہوتی تھیں، اور شاید فادر بھی آئے تھے۔ ہاں، کاؤنٹر پر بیٹھے انکل نے کہا، عجیب ڈھیٹ فیملی ہے، سستے کے چکر میں بچے کو آدھا پاگل بنا دیا ہے۔ وہ لڑکا عام لڑکوں کی طرح نہیں رہا، ہر وقت نفسیاتی سا لگتا ہے۔ اوہ بیچارہ بچہ، خاتون نے افسوس کا اظہار کیا، اور میں سن ہو کر رہ گیا۔ یعنی کہ پہلے دن سے وہ لوگ سب جانتے تھے، یعنی سب کچھ جو مجھے اس روح نے دکھایا سچ تھا۔ کیا ایک میں ہی لا علم رہا؟ میری ہر تکلیف، میرا ڈر، مجھے مار کر چپ کرانا، میرا تنہا راتوں کو مما پاپا کے کمرے سے باہر ان کے دروازے سے لگ کر سردی میں سونا، میری دہائیاں، منتیں، میرے خوف، میرا رونا، میرا مدد کا نہ ملنا، وہ سب ڈرامہ تھا۔ سب جانتے ہوئے مجھے اس کمرے میں سلایا گیا۔ میرے کہے ہر سچ تھے، میری کہی کہانی سچ تھی۔ مجھے دوائیاں کھلائی گئیں کہ میں نشے میں پڑا سوتا رہوں اور اس چیز کو مجھے ڈرانے کا موقع نہ ملے۔ نیند میں چلنے کی بیماری کا بہانہ بنانا، اپنے سکھ کی خاطر مجھے دوہری زندگی گزارنے پر مجبور کرنا، میرا بچپن مجھ سے چھیننا۔ یہاں کھڑا ہر فرد اس حقیقت سے واقف تھا، اور صرف میں انجان تھا، اور مجھے خاموش رہنا تھا، کیونکہ ان کے مفاد میں یہی صحیح تھا۔ میں ٹوٹ گیا، مجھے نفرت ہو گئی اپنے والدین سے، ان لوگوں سے مجھ پر ترس کھا رہے ہیں، فادر سے جن پر میں نے بھروسہ کیا، اور انہوں نے مجھے کسی اور ہی دنیا میں پہنچا دیا۔ میں نے کچھ سوچ کر اپنا جھکا سر اٹھایا، ان کی طرف دیکھ کر اعتماد سے مسکرایا۔ مجھ پر نظر پڑتے ہی وہ لوگ چونک گئے، مگر میں نے پرواہ نہیں کی۔ اپنی جیب سے فلیٹ کی دوسری چابی نکالی اور کاؤنٹر پر رکھ دی۔ یہ پاپا کو دے دینا، کہہ کر میں نکل گیا ہمیشہ کے لیے۔ ہاں، میں نے گھر چھوڑا، شہر چھوڑا، اخبار پھینکے گھروں میں، ہوٹلوں میں بیرا بنا، راتوں کو رینٹ پر لے کر ٹیکسی چلائی، دکانوں کے دہاڑی پر فرش صاف کیے، مڑ کر نہیں دیکھا، بس چلتا رہا۔ ایک رات میں گاڑی میں کسٹمر لینے سے پہلے ایک دکان پر گیا کچھ چپس اور بریڈ لینے، کیونکہ رات کو گاڑی چلاتے بھوک بھی لگتی اور سردی بھی بہت تھی۔ میں جیسے ہی دکان سے باہر آیا، سامنے روڈ کے اس پار وہ کھڑی تھی، مجھے گھورتی ہوئی۔ میں اسے دیکھتا گیا اور ہوش جیسے جاتا رہا۔ میرا ذہن معاف ہو چکا تھا، میرے ہاتھوں سے سامان گر گیا، مگر مجھے پتہ نہیں چلا، اور اسی وقت کسی کی گاڑی کا توازن بگڑا اور گاڑی مجھے اڑاتی ہوئی نکل گئی۔ مکمل بے ہوش نہیں ہوا تھا، کیونکہ میرا ذہن کبھی اندھیرا ہوتا اور کبھی پھر میری آنکھیں دنیا دیکھنے لگتی۔ لوگوں کی مختلف آوازیں آ رہی تھیں، دیکھو اسے مر گیا، نہیں زندہ ہے، جگائے رکھو اسے، کال کرو پولیس کو، ایمبولینس بلاؤ۔ میری گاڑی خود آؤٹ ہوئی، پتہ نہیں کیسے، میری کار میں ہی لے چلو۔ آئی ایم سوری مین۔ پھر دماغ کچھ پلوں کے لیے اندھیرا ہوا، اور جب دوبارہ جاگا تو وہ میرے چہرے کے قریب بیٹھی تھی، مجھ پر جھکی ہوئی۔ اس کے منہ سے خون کی بو آ رہی تھی، اس کی آنکھیں آج پیلے رنگ کی تھیں، بال کھلے میرے چہرے کے ارد گرد پھیلے ہوئے تھے۔ میں بھاگنا چاہتا تھا مگر اٹھ نہیں پایا، اور مجھے اس کی آواز آئی، تمہیں مر جانا چاہیے،
پھر کچھ ہوش نہ رہا، نہ جانے کتنے دن بیہوش رہا۔ ڈاکٹرز کے مطابق ایکسیڈنٹ اتنا بڑا نہیں تھا، بس دل کی دھڑکن رک رک کے آ رہی تھی۔ میں یہ دوسری بار موت کے منہ سے نکلا تھا۔ پھر مجھے وہ سال میں ایک بار صرف ان راتوں کو دکھنے لگی جس رات اس نے قتل کیے تھے اور خود پھانسی لگائی تھی۔ وقت گزرا، میں نے شادی کی، میری 2 بیٹیاں ہیں اور میری بیوی سب جانتی تھی۔ وہ گھر میں ہر مذہبی امور نبھاتی رہی کہ مجھے کچھ نہ ہو۔ اگر سچ کہوں تو وہ نہ ملتی تو میں یوں ہی در بدر رہتا۔ آج میری عمر 65 سال ہے۔ میری بیوی مجھے فیملی کا سکھ دے کر 3 ماہ پہلے کینسر سے انتقال کر گئی ہے۔ میری ایک بیٹی اپنے شوہر اور بچوں کے ساتھ میرے گھر ہی رہتی ہے کیونکہ اسے پتا ہے کہ پاپا کا خیال رکھنا ہے، اور یہ بھی میری بیوی کا ہی مجھ پر احسان ہے۔ ہاں، ایک بات تو بتانا بھول ہی گیا۔ میں نے جب شادی کی تھی تو ایک بار کال کر کے اپنے والدین کے بارے میں پتہ کیا تھا، اور مجھے پتہ چلا کہ میرے پاپا میرے جانے کے کوئی 1 ماہ بعد سیڑھیوں سے گر کر یہ دنیا چھوڑ گئے، اور گرنے سے پہلے ان کے چیخوں کو سب نے سنا تھا، گویا کسی سے بھاگ رہے ہوں۔ اور ماما نے شاید میرے اور پاپا کے چلے جانے کے صدمے سے اسی الماری میں خود کو پھانسی لگا لی۔ اب جانے خودکشی تھی یا کچھ اور، مگر میں نے ہمیشہ اپنے بچوں کی ہر بات سنی کیونکہ میں جانتا تھا نہ سننا تکلیف دیتا ہے۔